الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت ہی خاص فضل و کرم ہے کہ اس نے ہماری اپنی زندگی میں ہم اور آپ کو ایک اور مرتبہ یہ بابرکت مہینہ نصیب فرمایا ہے. نیکی کا موسم جب آتا ہے تو آدمی کو ایک عزم اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے، ایک ارادہ کرنا چاہیے کہ اس موسم سے میں بھرپور فائدہ اٹھاؤں گا. لہذا میں سب سے پہلے، قبل اس کے کہ میں اپنے آج کے عنوان کی طرف آؤں، آپ حضرات اور خواتین کو اس بات کی ترغیب دلانا چاہوں گا کہ اس مہینے کو غنیمت جانیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ اللہ نعمتیں عطا فرماتا ہے، اور بندہ جب اس نعمت کی قدر کرتا ہے، اور نعمت کی قدر کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نعمت کا صحیح استعمال اگر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے کو مزید توفیق عنایت فرماتا ہے. ماہ رمضان کے یہ جو لمحات مجھ کو اور آپ کو نصیب ہوئے ہیں، اگر ہم اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کریں گے، اپنے حالات کو رمضان کی عبادتوں کے مطابق ڈھال کر ان عبادتوں میں کمی آنے نہیں دیں گے، ہم اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے روزے کا اور قیام کا ویسے اہتمام کریں گے جیسے نبی علیہ السلام کیا کرتے تھے، تو یہ ماہ رمضان میری اور آپ کی مغفرت کا، میرے اور آپ کے کفارے کا، میرے اور آپ کی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، اور جب یہ مہینہ اختتام کو پہنچے، اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت کر چکا ہو، ہم سب کو اللہ تعالی جہنم سے چھٹکارا دے چکا ہو، آمین. حاضرین گرامی، نماز تراویح کے بعد درس کا ایک سلسلہ چلتا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ ہر سال کوئی نہ کوئی ایک عنوان ہم منتخب کرتے ہیں، اور اس عنوان کی جزئیات اور تفصیلات ہم اور آپ پڑھنے سننے کی کوشش کرتے ہیں. اس رمضان کے لیے بھی میں نے ایسے ہی ایک عنوان کا انتخاب کیا ہے، جس عنوان پر انشاءاللہ پورے رمضان ہم اور آپ، اللہ کی توفیق رہی تو پورا رمضان انشاءاللہ ہم اسے مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، سننے سمجھنے کی کوشش کریں گے. اور یہ عنوان ہے توحید اور شرک کی وضاحت. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کے اندر یہ حدیث مروی ہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھا، جانور پر آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا کہ اللہ کے نبی نے مجھ سے پوچھا کہ یا معاذ، اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ؟ اے معاذ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ بندوں پر اللہ کا کیا حق ہے اور اللہ پر بندوں کا کیا حق ہے؟ حضرت معاذ کہتے ہیں، میں نے جواب میں کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں، میں نے جواب نہیں دیا. اللہ کے نبی نے دوبارہ سوال کیا، میں نے پھر وہی جواب دیا. جب مقرر سوال کے بعد بھی میں نے جواب نہیں دیا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب خود عنایت فرمایا، اور آپ نے کہا حق اللہ علی العباد، اللہ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، کہ وہ اللہ ہی کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائیں. وحق العباد علی اللہ، اور بندوں کا اللہ تعالی پر حق یہ ہے کہ اللہ یعذب من لا یشرکوا بہ شیئا، جو اللہ تعالی کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہیں ٹھہراتا، کسی بھی قسم کا شرک نہیں کرتا، ایسے بندے کو اللہ تعالی عذاب نہیں دے گا. یہ اللہ تعالی پر بندوں کا حق ہے. حضرت معاذ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نبی اتنی بڑی بشارت ہے، میں جا کر لوگوں کو سنا دوں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، مت سناؤ، اس لیے کہ اس کا ڈر ہے کہ اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے، عمل نہیں کریں گے.
توحید ہے توحید پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے، شرک سے بچیں اسی پہ بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے، نقصان اٹھائیں گے، اس لیے ان کو تم یہ خبر مت دو. دوسری روایت میں الفاظ آئے ہیں کہ جب موت کا وقت قریب آیا تو حضرت معاذ ابن جبل نے اس ڈر سے کہ کہیں علم چھپا کر اپنے ساتھ لے جانے کا گناہ مجھ پر نہ آ جائے، یہ حدیث لوگوں کے سامنے بیان کی. میں اس حدیث کی پوری شرح نہیں کروں گا، اس کا جو پہلا ٹکڑا ہے صرف اس پر میری بات ہے اور پورا رمضان اسی پہ ہم بات کریں گے. اور وہ یہ ہے کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، سارے مسلمان اللہ پر ایمان لاتے ہیں. غیر مسلم اور مسلمان میں فرق یہ ہے کہ وہ اللہ پر ایمان لاتا ہے، لیکن کیا اللہ پر اس کا ایمان لانا ویسے ہے جیسے اللہ تعالیٰ کا حق بنتا ہے؟ اس حدیث میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا حق یہ ہے کہ بندہ اللہ کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، آج آپ دیکھیں گے کہ ایک عام مسلمان کی صورتحال یہ ہے کہ وہ اللہ کو مانتا ہے. کیا مانتا ہے؟ میں اللہ کو مانتا ہوں. کیا مانتا ہے؟ بہت زیادہ اگر ہو تو وہی پارنے والا، جلانے والا، موت و حیات کا مالک وہی ہے. موٹی موٹی چند باتیں جانتا ہے، چند باتیں مانتا ہے، لیکن کیا واقعتاً اللہ تعالیٰ کو ماننے کا جو مطلب ہے، یہ جو حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کا حق ہے کہ اس کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شریک نہ کرو، شرک نہ کرو، کیا واقعی معنوں میں لوگ توحید کو سمجھتے ہیں، شرک کو سمجھتے ہیں؟ اگر آپ دیکھیں گے اور انشاءاللہ پورا رمضان دیکھیں گے، سچ تو یہ ہے کہ کم سے کم اکثریت کی میں بات کروں، میجارٹی مسلمانوں میں کی، غیر مسلم چھوڑے، جو کلمہ نہیں پڑھتے، اسلام نہیں قبول کرتے، ان کو چھوڑیں، اکثریت ایسی ہے، میجارٹی ایسے لوگوں کی ہے جو یا تو لا الہ الا اللہ، اللہ تعالی کی توحید، اللہ پر ایمان کا پورا پورا معنی یا تو جانتے نہیں، یا جو جانتے ہیں وہ غلط جانتے ہیں، دو میں سے ایک ہے. بہت سارے لوگ ہیں ان کو معلوم نہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ پر ہم ایمان لائے، بس اس سے آگے کچھ نہیں. وہ جانتے نہیں اور کیا کیا باتیں اس کے اندر ہیں جن پر ایمان ہمیں لانا ہے. اور بہت سارے ایسے ہیں جو وہ جانتے ہیں وہ غلط جانتے ہیں، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا نہیں ہوتا اس لیے کہ نہیں جانتے ہیں، اللہ کا حق ادا نہیں ہوتا اس لیے کہ غلط جانتے ہیں، صحیح چیزوں کو نہیں جانتے، غلط چیزوں کو جانتے ہیں، بہت کچھ غلط کر کے سمجھتے ہیں ہم اللہ کا حق ادا کر رہے ہیں جبکہ وہ حق ادا نہیں ہو رہا ہے. یا پھر یہ ہو رہا ہے کہ لوگ جانتے ہیں حق ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں خلط ملت یعنی بہت ساری چیزوں کو ملا دے رہے ہیں، آمیزش ہوتی جا رہی. یہی آج کی دنیا کی بہت بڑی سچائی ہے. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ ہمارے سماج میں یہ صورتحال ہے، آپ دیکھیے آج شرک کو لوگ کوئی بڑا گناہ نہیں سمجھتے، آج شرک کو لوگ جو ہے کوئی بڑا گناہ نہیں سمجھتے. آپ سے میں پوچھوں، ایک آدمی زانی ہے، آپ کے دل میں کیا ہوتا ہے جب کسی کے بارے میں یہ سنتے ہیں وہ زانی ہے؟ نفرت پیدا ہوتی ہے. میں کہوں وہ آدمی سود خور ہے، نفرت پیدا ہوتی ہے. میں کہوں وہ آدمی قاتل ہے، ناحق جو ہے قتل کرتا ہے، عورتوں کو بیوہ کرتا ہے، بچوں کو یتیم کرتا ہے، نفرت پیدا ہوتی ہے. ہوتی ہے اور ہونا چاہیے، غلط نہیں ہے، یہ بڑے بڑے گناہ ہیں، اور ایسے ہر بڑے گناہ کے بارے میں سنے تو ہمارے دل میں وہ نفرت آنی چاہیے. لیکن اس کے بعد میں کہوں فلاں بندہ شرک میں مبتلا ہے، آپ اپنے دل سے پوچھ کر بتائیے، آپ کے دل میں وہ نفرت پیدا ہوتی ہے، وہ ناراضگی پیدا ہوتی ہے جو پہلے تین مثالوں میں آپ کے دل کے اندر پیدا ہوئی؟ نہیں ہوتی. آپ مانیں اس بات کو، آپ اپنے نفس سے پوچھ کر دیکھیں. یہاں کی بڑی تعداد، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں جو شرک میں مبتلا ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں جو ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، لیکن شرک کی وہ جو نفرت، ناراضگی، ناپسندیدگی دل میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ، آپ جانتے ہیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کو، اب جو سعودی حکومت ہے، یہ سعودی حکومت ایک حکمران اور ایک عالم دین کے اتفاق سے قائم ہوئی تھی. دعوت عالم دین نے دعوت کا کام کیا، شیخ محمد بن عبد الوہاب نے، اور حکمران نے ان کا ساتھ دیا، ملک نے جو ہے ساتھ دیا، دونوں کے اشتراک سے، دونوں کے تعاون سے یہ حکومت قائم ہوئی جس پہ 200 سال سے زیادہ کا عرصہ گزرا. شیخ محمد بن عبد الوہاب انہوں نے اس توحید کے موضوع پہ کتاب التوحید لکھی جو ساری دنیا میں پڑھی پڑھائی جاتی ہے. خود وہ جب پڑھاتے تھے، مورخین نے ان کی اپنی زندگی کا ایک واقعہ لکھا ہے کہ انہوں نے کتاب التوحید پڑھائی، یعنی توحید لوگوں کو، طلبہ کو سمجھائی.
ایک مرتبہ پڑھائی دوسری مرتبہ پڑھائی وہ بار بار وہی کتاب پڑھاتے تھے توحید بار بار پڑھاتے تھے ایک مرتبہ ان کے طلبہ نے کہا کہ شیخ توحید تو ہم سمجھ گئے آپ نے پڑھایا ہم سمجھ گئے کچھ نیا پڑھتے ہیں کوئی نئی چیز ہم لوگ پڑھتے ہیں انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں سوچ کے بتاتا ہوں ایک دن بعد یا دو دن بعد طلبہ نے ان کو دیکھا کہ وہ آئے یا ان سے ملاقات ہوئی تو غم زدہ آئے ذرا جو ہے غم زدہ نظر آئے طلبہ نے پوچھا کیا ہوا کہا سنا ہے میں نے کہ ہمارے قریب کسی قریے میں ایک گھر والوں نے ایک نیا گھر بنایا اور نئے گھر کے دروازے پر انہوں نے جانور کی بلی دی ہے جانور کو ذبح کیا ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے نا جن پریت بھوت پریت سے چھٹکارا پانے کے لیے بلی دے دیتے ہیں سنا ہے کہ دروازے پر انہوں نے جانور ذبح کیا ہے اور میں ابھی خبر کی تصدیق کر رہا ہوں طلبہ نے افسوس کیا طلبہ نے افسوس کیا کہ سبحان اللہ نئے گھر کو جاتے ہوئے شرکیہ کام کر کے لوگ جا رہے ہیں افسوس کیا دوسرے دن طلبہ پھر ملاقات ہوئی پوچھا شیخ کیا ہوا آپ نے تحقیق کی مسئلے کی انہوں نے کہا تحقیق کی پتا چلا مسئلہ یہ نہیں ہے جانور ذبح کرنے کا نہیں ہے مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اس گھر میں ایک لڑکے نے اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کر لی زنا کر لیا ہے طلبہ اتنے غصے میں آئے کہا شیخ ایسے کیسے ہو سکتا ہے ہماری اپنی بستی کے قریب چلیے ہم جائیں گے دیکھیں گے کون ظالم ہے پکڑیں گے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا نہیں تمہیں کتاب التوحید پھر پڑھانے کی ضرورت ہے کیوں اس لیے کہ یقیناً اس نے جو کیا بہت بڑا گناہ ہے کہ ایک آدمی اپنی ماں سے گناہ خود بہت بڑا ہوا اگر کوئی ماں سے کرے اتنا بڑا گناہ ہے لیکن شرک اس سے کہیں زیادہ برا گناہ آدمی اگر مر جائے ایسے زانی کو اللہ چاہے تو معاف کر دے سکتا ہے لیکن شرک پہ مرنے والے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کر کے وہ بلی چڑھا کے مرنے والے کو اللہ معاف نہیں کرے گا تو کہا تم تو کہتے تھے ہم نے توحید سمجھ لی ہے کہاں سمجھی ہے تم نے تمہیں گناہ پہ اتنا جوش آتا ہے شرک کے مسئلے پہ جوش نہیں ہے ابھی توحید تم نے سمجھی نہیں تمہیں توحید سمجھانے کی ضرورت ہے اس واقعے کی روشنی میں آپ اور میں دیکھیں اور اپنے آپ سے پوچھیں کیا ہم توحید کو پوری طرح سمجھتے ہیں اگر ہم سمجھتے ہوتے نا تو ہم لوگوں کو برابر لوگوں کو سمجھاتے اسی لیے آپ دیکھیے قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی آپ جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں ہے آپ یہ بات جان لیجئے سہل بن عبداللہ تستری رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے انہوں نے ایک بڑا پیارا جملہ کہا ہے سہل بن عبداللہ تستری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں الخلق کلہم موتا الا العلماء کہتے ہیں کہ مخلوقات سب کے سب جو ہے مردہ ہیں اصل سوائے ان کے جو علماء ہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں آگے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو حکم دیا کہ آپ جانیے آپ علم والے ہو جائیے وہ کہنا کیا چاہتے ہیں کہنا چاہتے ہیں اصل میں جس آدمی کے اندر توحید کے علم کی بنیاد نہ ہو وہ آدمی حقیقت میں زندہ ہو کر بھی مردہ ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کو مردہ کہا اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا کیا وہ آدمی جو مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندہ کیا یعنی آدمی کافر تھا ہم نے اسے ہدایت دی اللہ تعالیٰ نے مردہ کہا ہے اصل چیز وہ بتانا چاہتے ہیں فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ یہ حقیقی زندگی کی بنیاد ہے ایمانی زندگی کی بنیاد یہ ہے کہ ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں جانکاری حاصل کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اس کی توحید کا مطلب سمجھے اور اتنا ہی نہیں میں ایک اور پہلو بھی آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں تمہید کے طور پر آج آپ ایک آدمی سے پوچھئے ایک عام آدمی سے پوچھئے شرک کا کیا حکم ہے کسی بھی آدمی سے پوچھئے وہ جو غیر اللہ سے مدد مانگتا ہے غیر اللہ کے سامنے جاتا ہے غیر اللہ کے سامنے اپنے سارے معاملات رکھتا ہے آپ اس سے بھی پوچھئے شرک کا حکم کیا ہے شرک کہے گا نہیں جائز نہیں اللہ معاف نہیں کرے گا وہ بھی کہے گا لیکن اگر آپ اس سے بات کریں گے تو مسئلہ یہ ہوگا وہ شرک کو غلط مانتا ہے لیکن جو خود کر رہا ہے اسے نہیں معلوم ہے کہ وہ شرک ہے یا معلوم نہیں ہے تو کم سے کم وہ جھگڑتا ہے آپ سے کہ یہ شرک نہیں ہے اسے یقین نہیں ہے کہ یہ شرک ہے یا اسے شبہ ہے کہ یہ شرک ہے یا اسے یقین ہے کہ یہ شرک نہیں ہے یہ اصل میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے آج جس معاملے میں ہم کو محنت کرنے کی ضرورت ہے ایک طرف توحید کا پورا معنی سمجھنا دوسری طرف شرک کا پورا معنی سمجھنا یہاں تک کہ توحید اور شرک ایک دم واضح ہو جائے
ادھر توحید ہے ادھر شرک ہے، وہ جو لکیر دونوں کے درمیان فرق کرنے والی وہ اتنی کلیئر اور واضح رہے کہ ہر آدمی سمجھے، ادھر رہوں گا تو مسلمان، ادھر رہوں گا تو غیر مسلم، میں مسلمان نہیں ہوں، یہ بات ایک مسلمان کو سمجھنی چاہیے. اسی لیے اس ماہ رمضان کے درس دروس کے سلسلے میں میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ حضرات اور خواتین کے سامنے شروع میں انشاءاللہ توحید کا مطلب بتاؤں گا، پھر اس میں شرک کہاں کہاں لوگ کرتے ہیں چند مثالوں سے واضح کروں گا، اور اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا کہ آج لوگ شرک میں جو مبتلا ہیں اس کے پیچھے ان کے پاس کیا شبہات ہیں، تاکہ لوگوں کو ہم بتا سکیں کہ جس بنیاد پہ تم شرک کر رہے ہو. جیسے بہت سارے لوگوں سے پوچھئے یہ شرک ہے، کہتے ہیں نہیں ہم اولیاء کا احترام کرتے ہیں. آپ کا یہ شرک ہے تو کہتے ہیں نہیں ہم اولیاء کا صرف وسیلہ لیتے ہیں، ہم اولیاء کو دینے والا نہیں مانتے، دینے والا تو اللہ ہی مانتے لیکن اولیاء کو صرف وسیلہ مانتے ہیں. لوگ کہتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں دیتا تو اللہ ہی ہے لیکن جو کچھ دیتا ہے غوث اعظم کی طرف سے دیتا ہے، اسی لیے ہم غوث اعظم کے نام ہی سے لیں گے وہی ہمیں دیں گے، یہ ہمارے سماج کا حصہ. تو یہ جو مسائل ہیں توحید اور شرک کی نزاکتیں، ان کو ہم اور آپ کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ان کو سمجھنے کے ساتھ اپنے مسلمانوں کو جو کلمہ پڑھتے ہیں لیکن شرکیات میں جہالت کی وجہ سے، شبہات کی وجہ سے مبتلا، یا بسا اوقات وہ مسلک کی ایک دھن رہتا ہے، میرا مسلک، میری جماعت، میرا خاندان، میرا قبیلہ، ان سب کے پیچھے چھپے ہوئے اس شرک کو نکال باہر کرنے کے لیے محنت کریں. اور آخری بات کہنا چاہوں گا میرے بھائیوں، یہ جو ہم اور آپ ہیں نا، ہم اور آپ اپنے آپ کو کتاب و سنت پر چلنے والے ہم کہتے ہیں، ہماری اصل پہچان یہی تھی کہ ہم شرک کو سمجھانے والے، بٹانے والے، اور توحید کو پڑھانے والے، لوگوں کو اس کی طرف بلانے والے تھے. آج یہ صورتحال ہے کہ ہم ہی کو توحید اور شرک سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے. ایسا کیوں ہو گیا؟ ایسا کیوں ہو گیا کہ ہمیں توحید اور شرک لوگوں کو سمجھانا تھا نا، ہم اور آپ کیوں ایسے ہو گئے کہ ہم خود کو جو ہے توحید اور شرک کا واضح فرق ہمیں نہیں معلوم؟ آج اگر میں کچھ مثال دے کر پوچھ لوں بتاؤ یہ توحید ہے کہ شرک ہے، آپ میں سے کتنے لوگ جواب دے پائیں گے؟ مسئلہ یہ جو ہے ہم اور آپ کو بتاتا ہے کہ ہمیں توحید کے مسئلے کو، شرک کے مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جو ہم سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، سیکھتے ہیں، اس کی روشنی میں ہم اور آپ کو خود کی زندگیوں کا حساب کر کے شرک سے پاک، توحید میں مکمل، اور دوسری طرف اپنے ملنے ملانے والے، خاندان، قبیلے والے، رشتہ داروں کو بھی ان سب چیزوں میں شامل رکھنے کی ضرورت ہے. میں اپنی گفتگو کو آج یہیں روک لیتا ہوں، کل سے انشاءاللہ باقاعدہ ایک عنوان ہم لیں گے اور توحید اور شرک کے مسائل کو تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، توحید اور شرک کی سمجھ اللہ عطا فرمائے، اور توحید کو اپنانے اور شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.